السلام علیکم ناظرین، میں ہوں عامر شہزاد اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل۔ ناظرین، آج میلا سخی چند پیر سرکار کی دوسری قسط کے ساتھ حاضر ہوئے ہیں، تو دربار سید فخر الدین اور علی رضا گیلانی عرف علی مائی سرکار کے دربار پہ حاضری دی، اس کے بعد بازاروں کا وزٹ کرنے نکلے تو وہاں چوڑیاں تھیں عورتوں کے لیے، اور ایک بہت بڑا بازار ہے جس میں ہر قسم کی دکانیں سجائی گئی ہیں اور بڑی خوبصورتی سے آراستہ کی گئی ہیں۔ جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں، بچوں کے لیے طرح طرح کے کھلونے بھی موجود ہیں، خواتین کے لیے جوتے، کپڑے اور ہر طرح کے زیورات کی دکانیں ہیں جو بڑی خوبصورتی سے آراستہ کی گئی ہیں، اور رنگوں اور روشنیوں کا خوبصورت امتزاج نظر آتا ہے جو پورے عرس کے ہر طرف بازاروں میں چھایا ہوا ہے، بڑا خوبصورت منظر پیش کرتا ہے۔ تو آئیے ان مناظر کی ہم آپ کے سامنے عکاسی کرتے ہیں اور آپ کو دکھاتے ہیں میلا سید سخی چند پیر قسط نمبر 2۔ آپ کو یقیناً پسند آئے گا اور آپ ان تمام مناظر سے بھرپور لطف اندوز ہوں گے۔ آئیے آپ کو آگے کے مناظر بھی دکھاتے ہیں۔ ناظرین، امید کرتے ہیں کہ آج رنگوں اور روشنیوں کے اس خوبصورت شہر سے آپ نے بھرپور لطف اٹھایا ہوگا اور میلا سخی سید چند پیر گیلانی رحمت اللہ علیہ کو بھرپور انداز میں انجوائے کیا ہوگا۔ تو اب اجازت دیجئے، کیمرامین محمد حمزہ اور اپنی پوری ٹیم کے ساتھ عامر شہزاد آپ سے اجازت چاہتا ہے۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ اپنی بہت ساری دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور ایسے ہی میری ویڈیوز دیکھ کے لطف اندوز ہوتے رہیے گا۔ میرے چینل کو سبسکرائب اور میری ویڈیوز کو لائک کرنا مت بھولیے گا۔ بہت شکریہ ناظرین، اللہ حافظ۔